أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ان تقریروں کے لیے میں نے اپنی گزشتہ تقریر میں عرض کیا تھا کہ کسی مناسب عنوان پر گفتگو ہوگی. میں تمہید کو شروع کر رہا ہوں اور دوران تمہید میں آج اور آنے والی چار تقریروں کے لیے ہم عنوان کا اعلان کریں گے. یہ آئے وافی ہدایہ سورہ مائدہ کی ہے. مائدہ قرآن مجید کا پانچواں سورہ ہے. یہ پانچویں سورہ کی آٹھویں آیت ہے اور یہی وہ سورہ ہے جس میں بار بار خطاب ہے: اے صاحبان ایمان، اے صاحبان ایمان، اے صاحبان ایمان. اس خطاب پر مفسرین کو اور قرآن مجید پر مختلف کتابیں لکھنے والوں کو یہ گمان ہے کہ مکی صورتوں میں یا ایھا الذین آمنو سے خطاب نہیں کیا گیا، بلکہ یہ خطاب صرف مدنی صورتوں میں ہے. جو صورتیں مکہ میں نازل ہوئی اس میں نہیں ہے. اس سے مخالفت کی احمدی جماعت کے کمنٹیٹر نے، اس نے کہا نہیں، یہ خطاب ایک جگہ سورہ حج میں بھی ہے جس کے متعلق بعد میں پتہ چلا کہ وہ آیت مدنی ہے. تو بار بار اس سورہ میں شان خطاب صاحبان ایمان سے اور انہی کو آواز دی گئی ہے. ایک عجیب بات یہ ہے کہ قرآن جس نظام کو پیش کر رہا ہے، ظاہر ہے کہ وہ نظام عبودیت ہے،
وہ نظام بندگی ہے، وہ ایک نظام دین و دیانت ہے کہ بندگی کس طرح سے ہو. قرآن کا سارا نظام یہ ہے کہ بندگی کس طرح سے ہو. تو اس نظام کی ایک عجیب خصوصیت یہ ہے کہ قرآن نے تنہا بندگی کی اجازت دی ہی نہیں. تنہا بندگی کی تو اجازت قرآن نے دی ہی نہیں. احد یہ ہے کہ پانچ مرتبہ آپ ایک آیت کو برابر پڑھے جاتے ہیں، اس میں بھی حالانکہ آپ اکیلے ہیں، گھر کی تنہائی ہے، مگر آپ کو حکم نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں ایاک عابد و ایاک، تیری ہی میں عبادت کرتا ہوں، اس کی اجازت نہیں ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ہم تجھ سے مدد چاہتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ قرآن چاہتا ہے کہ ایک ایسے معاشرے کی تخلیق کرے، قرآن چاہتا ہے کہ ایک ایسے معاشرے کو پیدا کرے کہ جس معاشرے میں ایمان، دین، اللہ کی بندگی، اللہ والوں سے محبت ایک سے چل کے دوسرے تک پہنچے، دوسرے سے تیسرے تک پھیلے، تیسرے کی خوشبو چوتھے تک پہنچے، اور اس طرح سے دین، دیانت، محبت عام ہوتی جائے. نعرہ سلوات، ایک جملہ مختصر سا کہ قرآن مجید نے انفرادی عبادت کی اجازت نہیں دی، اس کے معنی یہ ہے کہ زور دیا گیا اس بات پر کہ ہمیشہ نظام اسلام میں فکر اجتماعی رہے، فکر اجتماعی رہے. یعنی دعا کرو تو تنہا اپنے لیے نہ کرو، اپنے لیے نہ کرو، بلکہ اس دعا میں یہ بھی رہے اللہم اغفر للمومنین والمومنات. دعا اپنے لیے تنہا نہ کرو، لوالدیا، اپنے ماں باپ کو بھی شامل کرو. اور پھر صرف دعا نہیں ہے بلکہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے احکام یہ بتلاتے ہیں کہ پورے معاشرے کو نیکی کی ہدایت کرو، برائی سے روکو. تو یہ ایسا مسئلہ ہے کہ جس کو آپ تورات میں، انجیل میں، زبور میں کہیں نہیں پائیں گے سوا قرآن کے. یہ قرآن کا مزاج ہے کہ اجتماعی طور پر معاشرہ آگے بڑھے، اجتماعی طور پر معاشرہ آگے بڑھے. یہ قرآن کا نظم ہے، یہ قرآن کا ضبط ہے. بار بار جمع کے صیغے استعمال ہوتے ہیں، اے صاحبان ایمان، اے صاحبان ایمان. حد ہو گئی، منافقین کے متعلق کہا گیا کہ ایک پورا سورہ آ گیا، جمع کے صیغے آئے. اور جب منافقین کی فہرست تیار ہوئی تو مسلم مورخین نے فقط بس ایک ہی نام دیا، ایک ہی نام دیا منافقین میں سے، عبداللہ ابن ابی، عبداللہ ابن ابی بن سلول کا نام دیا، اور کہا منافق ایک تھا. مگر آیتوں کی آیتیں، سورے کے سورے نازل ہوئے، جمع کے صیغے کے ساتھ نازل ہوئے. اگر اس وقت ایک منافق تھا، آج تو ایک نہیں ہوگا. بات یہ، قرآن کو تو قیامت تک رہنا ہے، قرآن کو تو قیامت تک رہنا ہے. آیتیں برابر خطاب کے ساتھ ہیں. اس طرح سے اگر یہ کہا جائے کہ ایک ہی تھا، تو اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ ایک ہی رہے گا. ایمان پھیلے گا، نفاق پھیلے گا، کفر پھیلے گا، دین پھیلے گا. ہر ایک امر میں قرآن کا یہ اعجاز ہے کہ اس نے ہمیشہ اپنے خطاب میں جمع کے صیغے استعمال کیے. تو جب یہ ارشاد فرمایا جائے کہ یا ایھا الذین آمنو، اے صاحبان ایمان، اور اس کے ساتھ اگر یہ کہا جائے من یرتد منکم عن دینہ، تم میں سے جو مرتد ہو جائے، تم میں سے جو مرتد ہو جائے، ممکن ہے وہ ایک ہی مرتد ہوا ہو، مگر صیغہ جمع کا ہے. مطلب یہ کہ قیامت تک معلوم نہیں کتنے مرتد ہوں گے، قیامت تک معلوم نہیں کتنے دین چھوڑ کے نکل جائیں گے. اس لیے اس خطاب کو محفوظ رکھا جائے، اس شان کو محفوظ رکھا جائے. ایک مستقل مسئلہ یہ ہے کہ قرآن کی اجتماعی فکر کیا ہے، قرآن کا اجتماعی نظام کیا ہے، قرآن نے اجتماعی اصلاح کی صورت کیا اختیار کی ہے. اب اسی طرح سے قرآن کا مزاج جن کو عطا ہوا، قرآن کے ہم نوا، ہم ساز، ہم راز جو ہستیاں تھیں،
انہوں نے بھی اصلاح میں کبھی ایک کا تذکرہ نہیں کیا جب گفتگو کی جمع کے سیغوں سے کی. جب گفتگو کی جمع کے سیغوں سے کی ایک حدیث کی طرف میں نے بار بار اشارہ کیا ہے اور اس کی اہمیت اس امر سے ظاہر ہے کہ اجتماعی فلاح و صلاح کو کیسے پیش نظر رکھا جاتا ہے. حدیث صحیح ہے, ارشاد فرماتے ہیں معصوم چھٹے امام فرماتے ہیں قم فرماتے ہیں کن محبا لآل محمد وان کنت فاسقا, دوست رکھ آل محمد کو اگرچہ تو فاسق ہو, دوست رکھ آل محمد کو اگرچہ تو فاسق صحیح, یعنی فسق و فجور کی بنا پہ ناؤمید نہیں ہونا. کن محبا لآل محمد وان کنت فاسقا, تو فاسق صحیح مگر یہ دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. وَكُن مُحِبًّا لِمُحِبِّهِمْ وَإِن كَانُوا فَاسِقِينَ, اور ان کے دوستوں کو بھی دوست رکھ اگرچہ وہ سب کے سب فاسق ہوں. كُن مُحِبًّا لِمُحِبِّهِمْ وَإِن كَانُوا فَاسِقِينَ, معاشرے کو دیکھو, دائرے کو دیکھو, دیکھو کہ سب ہم مزاج جمع ہیں, ان کے فسق و فجور کو نہ دیکھو, دل کی گہرائیوں میں محبت کو دیکھو, اس مرکز کو دیکھو کہ کس طرح اس کو سنبھالے ہوئے جا رہے ہیں. اگر محبت میں تزلزل ہے تو اور بات ہے, مگر بنیاد محبت پر ہے تو اس بات کو لکھ لو کہ ایک دن نہ یہ فسق رہے گا, نہ یہ فجور رہے گا, نہ یہ بدعتیں رہیں گی, محبت غلبہ کر جائے گی اور ایک مرتبہ ایمان نکھر جائے گا. بڑی عجیب حدیث ہے, کن محبا لمحبیہم وان کانوا فاسقین, اور ان کے دوستوں کو دوست رکھو. دیکھا, یعنی ایک معاشرے کی تشکیل ہو رہی ہے, ایک معاشرے کی تشکیل ہو رہی ہے, اور اس تشکیل میں یہ کوشش ہے کہ سب ایک جگہ جمع ہو جائے, ایک دوسرے سے ملے, ایک دوسرے سے متصل ہوں, ایک دوسرے سے باتیں کریں. تو اب یہاں سے میری تقریر کا ایک عنوان اپنا رنگ پیدا کرتا ہے, اور وہ رنگ یہ ہے کہ یہ طے نہیں کیا کہ جو زندہ ہیں انہی سے ملو, آل محمد کے دوستوں میں جو زندہ ہیں انہی سے ملو یہ نہیں طے کیا, بلکہ اپنے ان دوستوں کو جو مر چکے ہیں حیات جاویدہ عطا کر کے تمہاری محفلوں کی زینت بنانے کی کوشش کی, اور کہا ان سے بھی تعلق رکھو تاکہ تمہارا معاشرہ یوں پھیلتا جائے. اس لیے میں نے ان پانچ مجلسوں کے لیے پانچ شخصیتوں کو چنا ہے, اور ان پانچ مجلسوں میں میں پانچ انسانوں کے متعلق گفتگو کروں گا. آج پہلی مجلس ہے, میں کمیل ابن زیاد نقی پہ گفتگو کر رہا ہوں, صلوات. کیوں گفتگو ضروری ہے؟ اسی لیے کہ فقط یہی نہیں ہے کہ جو سامنے ہیں ان سے دوستی ہو, فقط یہی نہیں ہے جو مل بیٹھنے کے قابل ہیں انہی سے ہم اپنے معاشرے کی توسیع کی فکر کریں, نہیں, یہ پورا معاشرہ ہے, یہ پورا معاشرہ ہے. ان کی مدنی زندگی, ان کی مکی زندگی, ان کا جمل میں آنا, ان کا صفین میں آنا, ان کا کربلا میں آنا, ان کا 260 ہجری تک مقام ظہور پر رہنا, پھر غیبت صغرا میں آنا, غیبت کبرا میں علماء کا پیدا ہونا, علماء کا ترویج و تبلیغ دین میں مشغول ہو جانا, یہ سب ہمارا واحد معاشرہ ہے. ان میں سے ہم جس کا بھی ذکر کریں ہمارے لیے ایک دلیل حیات ہے, ایک زندگی کا ثبوت ہے. یہ ذکر کیوں ضروری ہے؟ حیات دل کے لیے یہ ذکر ضروری ہے. اگر دل کی زندگی چاہتے ہو تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ احی قلبک
امام حسن مجتبی سے فرماتے ہیں بیٹا اگر دل کو زندہ رکھنا چاہتے ہو وعرض علی اخبار الماضی جن گزشتگان کی باتیں دل کے سامنے بیان کرتے رہو وعرض علی اخبار الماضی جن وصرف یا ثورہم و دیارہم ان کے نشانیوں کو دیکھو ان کے مکانات کو دیکھو ان کے شہروں کو دیکھو اینہم کانو و ممن تقلو کہاں سے وہ کہاں منتقل ہوئے کہاں تھے کہاں رہے اب کہاں ہیں ماضی ان کا ذکر دل کے سامنے ہوتا رہے تو ماضیین میں ظاہر ہے کہ ہم چونکہ پورے معاشرے کو دیکھ رہے ہیں اس لیے انسان کی تربیت انسان کے ذکر سے ہوتی ہے انسان کی تربیت انسان ہی کے ذکر سے ہوتی ہے اس لیے کہ انسان تمثل چاہتا ہے انسان فضائل نفسی کا ممثل ہونا پسند کرتا ہے دیکھتا ہے کہ امتثال کہاں ہے فضائل میں یعنی نمونے کہاں ہیں مثالی نمونے کہاں ہیں کیوں اس لیے کہ فطرتاً انسان نقال ہے فطرتاً انسان نقال ہے میں نے بارہا کہا ہماری زبان کچھ اور ہوتی اگر ہم فرانس میں پیدا ہوتے چونکہ یہاں پیدا ہوئے اور اس گھرانے میں پیدا ہوئے جہاں یہ زبان بولی جاتی ہے اس لیے یہ زبان بول رہے ہیں یہ لباس اسی لیے ہے کہ بزرگوں کی نقل کی ہے تو انسان فطرتاً نقال ہے اب اسی نقالی میں اگر اچھے لوگوں کا تذکرہ رہے اچھے لوگوں کی باتیں رہیں اچھے لوگ سامنے آئیں تو اس میں ہوتا یہ کہ انسان پرکھتا ہے کہ میری زندگی میں اس کی زندگی میں کیا فرق ہے مجھے اور کیا کرنا چاہیے تاکہ میں اس طرح سے بن جاؤں کمیل ابن زیاد نقعی ہجرت سے 7 برس پہلے پیدا ہوئے کمیل ابن زیاد نقعی ہجرت سے 7 برس پیدا برس پہلے پیدا ہوئے اور 83 ہجری میں انتقال ہوا 90 برس کی عمر پائی 83 ہجری میں وفات پائی اور ہجرت سے 7 برس پہلے آپ کی ولادت ہوئی قرب امیر المومنین کی یہ کیفیت کمائل کو حاصل ہے کہ ختمی مرتبت نے ایک دعا کی تعلیم دی امیر المومنین کو امیر المومنین نے اس دعا کی تعلیم دی کمائل کو پیغمبر نے جب اس دعا کو تعلیم دی اس دعا کی تعلیم دی تو پیغمبر نے کہا یہ دعا خضر ہے مگر جب امیر المومنین نے تعلیم دی تو کہا تیرے ہی نام سے منسوب کر دے یہ دعا کمائل ہے اب ظاہر ہے کہ اتنا وقت تو ہے نہیں کہ دعائے کمائل کی شرح ہو تاکہ اندازہ ہو سکے کہ جس کو یہ دعا بتلائی گئی اس کے مقامات کیا ہوں گے جس کو یہ معجز نما کلام عطا ہوا اس کی منزلت امیر المومنین کے پاس کیا ہوگی مگر صرف اتنا جاننا مناسب ہے کہ حکم ہوا کہ ہر شب جمعہ پڑھو ممکن نہیں مہینے میں ایک مرتبہ پڑھو فرمایا ممکن نہیں سال میں ایک مرتبہ پڑھو نیمہ شعبان کو ضرور پڑھو سال میں ایک مرتبہ پڑھو اور اس کے بعد ثواب کی جو فہرست بتلائی تو ظاہر ہے وہ خاندان ہی کرم و رحم کا خاندان ہے
وہاں تو صرف حکم کی تعمیل ہم سے چاہی جاتی ہے، عطا ادھر سے ہے، جو دے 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 دے، اس کی فکر نہیں ہے۔ تو ثواب پہ میں گفتگو نہیں کرتا، مگر دعا کمیل ایک عجب خزانہ ہے علوم کا، علوم کا خزانہ ہے، فقط مانگنے کا سلیقہ نہیں بتلایا ہے، ایک علوم کا خزانہ ہے۔ اس سلسلے میں دعا کمیل میں جن مسائل پہ گفتگو کی گئی وہ یہ کہ فلسفہ دعا، دعا کے لیے تمہید، صفات باری کا چننا، اس صفات کا واسطہ دے کر اپنی ہستی کو پہچنوانا، اپنی کمزوریوں کو گنوانا، اور یہ دعویٰ کرنا کہ مجھ ناچیز کو اگرچہ حق نہیں پہنچتا، مگر یہ کہ جس دل میں تو رہے، پھر اس دل کے قریب جہنم کی آگ کیسے آئے۔ یہاں سے یہ سلسلہ شروع ہو اور اس کے بعد پھر قضاء و قدر کی گفتگو چھڑ جائے، دعائے کمیل میں قضاء و قدر کی گفتگو چھڑ جائے، اہم ترین مسائل پیش نظر رہے اور بیان کیے گئے، یہاں تک کہ وہ منزل آئی کہ جہاں دعا ختم، دعا ختم ہوئی تو وہ مشہور جملے کہ یا سری الرضا، اے جلدی راضی ہو جانے والے، یا سری الرضا، اے جلدی خوش ہو جانے والے، ذات واجب کو کوئی اس طرح سے یاد کرے؟ یعنی مطلب یہ کہ بن ہزار گناہوں کے باوجود اگر ایک سجدہ بھی ریا سے ہٹ کر خلوص کے ساتھ ادا ہو گیا تو اے جلدی راضی ہو جانے والے، اغفر لمن لا یملک الا دعا، اس کو بخش دے کہ جس کے پاس سوا دعا کے کچھ ہے ہی نہیں۔ یا سریع الرضا، اغفر لمن لا یملک الا دعا، فانک فعال لما تشاء، یوما اسمه دواء وذکره شفاء، وطاعته غناء، ارحم من راس مولاه الرجاء، وسلاه البكاء، یا صابغ النعم، یا دافع النخم، یا نور المستوحشین في الظلم، یا عالما لا يعلم، صل على محمد و آل محمد۔ یہ ہے منزلت کمائل، اور مقام قرب یہ ہے، مقام قرب یہ ہے کہ راتوں کی تنہائی میں گھر سے نکل کے ٹہل رہے ہیں، اب تک کمائل نہیں آئے، ایسے میں کمائل آ گئے، کمائل آ گئے تو مولا نے غلام کا ہاتھ ہاتھ میں لیا، دوستوں کی طرح ٹہلتے ہوئے چلے، ٹہلتے ہوئے چلے اور کہا کمائل، ان بین جمبینی جمع، میرے ان دو پہلوؤں میں ایک دریائے علم موجن، کمائل میں ڈھونڈ رہا ہوں اس کو جو اس علم کی حفاظت کر لے، ان ہاؤذہ القلوب اوعیۃن، کمائل یہ جو دل ہیں، یہ برتن ہیں، یہ ظرف ہیں، وہ خیرہا او آہ، اور بہترین ظرف وہی ہے جو اپنے مظروف کی حفاظت کر لے، بہترین ظرف وہی ہے جو مظروف کی حفاظت کر لے، ٹوٹا نہ ہو، شکستہ نہ ہو، جس میں یہ ڈر نہ ہو کہ اس کا مظروف فنا ہو جائے گا یا نقصان پذیر ہوگا، نہیں۔ ارشاد فرمایا کمائل، ما من علم الا انا افتتح، کوئی علم دنیا میں ایسا ہے ہی نہیں مگر یہ کہ میں نے اس کی افتتاح کی ہے۔
کوئی دنیا میں ایسا علم ہی نہیں ہے مگر ان کے اس کی ابتدا میں نے ڈالی ہے۔ یہ ہے باب مدینہ علم۔ یاد رکھیں گے اس جملے کو آپ، ما من علم الا انا افتتہ و ما من سر والقائم یختمہ، اور کوئی راز ایسا نہیں ہے جو جا کے قائم پہ ختم نہ ہو۔ میں فاتح ہوں اور قائم خاتم ہے۔ یہ کمائل سے گفتگو ہو رہی ہے، زمانے کا طول دیکھیے، زمانے کا طول دیکھیے اور کمائل کی نظر دیکھیے۔ کب کمائل، کوئی علم ایسا نہیں جس کا بانی میں نہ ہو، اور کوئی راز ایسا نہیں ہے جو قائم پہ ختم نہ ہو جائے۔ اس کے بعد بے اختیار کہا، کمائل کچھ پوچھنا ہے، کچھ پوچھنا ہے۔ کہاں مولا، بہت دنوں سے دل چاہتا، بہت دنوں سے دل چاہتا ہے کہ ایک دن آپ نے ایک عجیب منزل پہ کہہ دیا، جذب الاحدیہ لصفت التوحید فہی الحقیقہ، احدیت کی صفت کا، احدیت کا صفت توحید میں جذب ہو جانا یہ حقیقت ہے۔ یہ سمجھ میں نہیں آیا ہے جملہ، آج کتنوں کی سمجھ میں آتا ہے یہ نہیں معلوم، اور قیامت تک کتنوں کی سمجھ میں آئے گا یہ جملہ نہیں معلوم، مگر یہ کمائل ہی کا حوصلہ ہے جو پوچھ لے، جذب الاحدیہ لصفت التوحید وہی الحقیقہ، احدیت کا صفت توحید میں جذب ہو جانا، نہیں احدیت کا صفت توحید کو جذب کرنا، یہ حقیقت۔ کمائل مالک ولی الحقیقہ، تجھ کو حقیقت سے کیا کام ہے، تجھ کو حقیقت سے کیا کام ہے، کیوں پریشان ہو رہا ہے، کیوں پریشان ہو رہا ہے؟ کہا مولا سمجھنا چاہتا ہوں۔ تو بجائے اس کے کہ جملے کو سمجھایا جاتا، تشریح شروع کر دی کچھ اور۔ اندازہ ہوا کمائل کے دل و دماغ کا، جذب الاحدیہ لصفت التوحید، احدیت جذب کر لے صفات توحید کو، احدیت جذب کر لے صفات توحید کو، اس ایک جملے کے لیے دو چار منٹ میں آپ سے لوں، اس لیے کہ یہ خود ایک مستقل عنوان ہے دس تقریروں کے لیے، احدیت و توحید، مگر محفوظ اگر رکھ سکیں تو۔ قصہ یہ ہے کہ جیسے جیسے افکار بلند ہوتے جائیں گے سارے عالم کے، جیسے جیسے افکار بلند ہوتے جائیں، بلندی افکار میں اختلافات کم ہوں گے۔ یہ بہت آسان افہام و تفہیم، جتنی اخلاقی پستی ہوگی اختلاف آرا ہے، جیسے جیسے فکر بلند ہوتے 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 سمجھیے کہ آفتاب تک پہنچ رہی ہے، تو فکر میں اتصال ہوتا ہے، متصل ہوتی ہے، اختلاف کم ہوتا ہے۔ ہمیشہ بلندیوں پہ جا کے سب مل جاتے ہیں، اختلاف جو ہے وہ صرف بلندی اور پستی میں اختلاف ہے۔ طبیعیات، کیمیا، فزکس، کیمسٹری، ایسٹرولوجی، ایسٹرونومی، میتھمیٹکس اور اس کے پورے سائنسز، اور اسی طرح سے بایولوجی، باٹنی، ادب، لٹریچر، جتنے علوم ہیں،
جب یہ اپنے کمال پا جائیں گے. تو میں نے خالق دینا حال کی کسی تقریر میں عرض کیا ہے کہ ہر کامل اپنے علم کو جب کمال کی منزل پر پہنچائے گا تو اس میں حسن پیدا ہوگا. حسن اضافتوں کی یگانگت ہے, اضافتوں کا صحیح ہونا ہے. اس لیے جہاں حسن پیدا ہوگا وہاں خیر پیدا ہوگا, جہاں خیر پیدا ہوگا وہیں حق نظر آئے گا. اس لیے ہر علم اپنے کمال پہ جا کے آواز دے گا کہ خدا ہے اور ایک ہے. ایک عجیب راز ہے اور اسی پر کئی کتابیں لکھی گئیں. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا دا گریٹ ڈیزائن وہ مشہور کتاب ہے کہ جس میں دنیا کے 14 سائنس دانوں نے اپنے اپنے علوم پر تبصرہ کیا اور بحث کو جب ختم کیا تو کہا ہمارے علم کی انتہا اس بات پر پہنچ رہی ہے کہ کوئی ہے اور ایک ہے. اپنے اپنے علوم پر تبصرہ کیا اور بحث کو جب ختم کیا تو کہا ہمارے علم کی انتہا اس بات پر پہنچ رہی ہے کہ کوئی ہے اور ایک ہے. تو اسی طرح سے جب انسان کمال پر پہنچ جاتا ہے تو احدیت جذب کرتی ہے. احدیت جذب کرتی ہے جب علم اپنے کمال پر پہنچتا ہے. کوئی علم ہو, کوئی علم ہو, جہاں کمال ہے, جہاں کمال ہے, خود ایک کمال چونکہ صفت ہے ذات واجب کی, اس لیے ہر کامل کمال میں اپنے آگے بڑھتے ہوئے احدیت کے قریب ہو جاتا ہے. جذب الاحدیہ اہل صفت التوحید ہی الحقیقہ, یہ حقیقت ہے. نے کہا کہ مولا مجھے بتلائیے یہ کیا ہے. اب اس کو سمجھانا ہے, جذب الاحدیہ کو سمجھانا ہے تو یوں نہیں کہا جیسے کہ میں نے اب پیش کرنے کی کوشش کی, اس لیے کہ یہ سطح پست ہے. کمال پوچھ رہا ہے, کمال پوچھ رہا ہے, یہ تو میری سطح بیان تھی. یعنی جو میں سمجھ رہا تھا وہ سمجھا رہا تھا, کمال کچھ اور سوچ رہے تھے. مولا حقیقت کیا ہے؟ مالک والی الحقیقت, تجھ کو حقیقت سے کیا کام؟ کہا الستو صاحب سرک, کیا میں آپ کے راز کا حامل نہیں ہوں؟ یہ مقام کمائل. کمائل کو آپ جانتے ہیں کہ آج وہ کمائل کہاں ہے؟ نجف اور کوفے کے درمیان ان کا مقام ہے. زیارت کرنے والا جو امیر المومنین کے زیارت کے لیے آتا ہے وہ کمائل کی بھی زیارت کرتا ہے. بہرحال الستو صاحب سرک, بلا ولیکن یترشح علیک ما یطفہ منی, تو پریشان کیوں ہے؟ تو صاحب سر ضرور ہے مگر جب میرا جام چھلکے گا تو خود بخود تجھ پہ گرے گا. جب میں کچھ بھی کہنا چاہوں گا, جب میں کچھ بھی کہنا چاہوں گا تو تجھی سے تو کہوں گا. جب میں کچھ بھی کہنا چاہوں گا تو کسی اور سے تو نہیں کہوں گا, تو پریشان کیوں ہے؟ کہا مولا اگر یہ بات ہے تو پھر ارشاد ہو. کہا کمائل حقیقت کو پوچھ رہا ہے, حقیقت نام ہے محو الموہوم ما صحو المعلوم. کمائل حقیقت وہاں سے شروع ہوتی ہے جہاں وہم علم میں فنا ہو جائے, جہاں وہم نہ رہے علم ہی علم ہو. حقیقت نام ہے کہ موہوم کو محو کرو جب معلوم سامنے آ جاؤ, وہم محو ہو جاؤ علم میں. حقیقت پہچانی نہیں جاتی جہاں وہم ستاتا ہے. یہ تو وہم ہے, یہ تو گمان ہے, نہیں جہاں علم ہے وہاں حقیقت ہے.
کمیل کے سمجھ میں آ گیا کہ زدنی بیانا یا امیر المومنین، مولا کچھ اور فرمائی، کچھ اور ارشاد فرمائی، کچھ اور تفصیل دی. کہ کمیل كشف سبحات الجلال من غير اشارات فهي الحقيقه، جلال کے پردوں کا ایک ایک ہٹ جانا یہی حقیقت ہے. جلال کے پردوں کا ہٹنا، كشف سبحات الجلال من غير اشارات، جہاں اشارہ نہ جا سکے، جہاں کوئی تمنا نہ پہنچ سکے، ایک مرتبہ خود تجلی کی، حق ظاہر ہوا، یہی حقیقت ہے. کا زدنی بیانا، کچھ اور بیان کی. ارشاد فرمایا اب نور ہوا، نور یشرق من صبح العزل یلوہ حیات للتوحید بآثار، ایک نور ہے جو صبح ازل سے طالع ہوتا ہے، جو توحید کی ہیکلیں اس سے جگمگا اٹھتی ہیں بغیر معنی کے. مولا سمجھ میں تو آ رہا ہے لیکن زدنی بیانا، زدنی بیانا، مولا کچھ اور فرمائے، حقیقت کیا ہے. فرمایا حد کو سطر لغلبت السر، راز جب اپنے کمال پہ جا کے پردے کو چاک کر دے وہ حقیقت ہے. راز رازداری اپنے کمال پر جا کر جب پردے کو چاک کر دے وہ حقیقت ہے. اور اس کی ضد نہیں بیان ہو، کچھ اور فرمائی. ارشاد فرمایا اطفی السراج فقد طلعت الشمس، اب بجھا دے چراغ، آفتاب نکل چکا. اب یہ آخری جملہ زیر بحث حقیقت، حقیقت وہ کہ جہاں آفتاب اگر روشن ہو جائے تو پھر چراغ نہ جلے، جہاں آفتاب روشن ہو جائے تو دیے نہ جلائے جائیں، جہاں آفتاب روشن ہو جائے اپنے ہوا و حوث کے چراغ نہ جلے، جب آفتاب روشن ہو جائے تو اپنی ذاتی خواہش اور اپنا ذاتی مفاد روشنی پیدا نہ کرے، بلکہ آفتاب کے سامنے سب کے سب اپنے آپ کو جذب کر دے، جذب الاحدیہ لصفت التوحید. کمیل، کمیل ایسا ہی ایک موقع تھا، ایسا ہی ایک موقع تھا. کیسی کیسی باتیں پوچھتے ہیں کمیل، کیسی کیسی باتیں پوچھنے کمائل. ایسا ہی ایک موقع تھا کہ مولا بہت دن ہو گئے، آج کچھ عطا ہو. فرمایا کیا چاہتا ہے؟ کہ مولا آپ نے کبھی کہا تھا من عرف نفسہ فقط عرف ربہ، جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا. مولا بتلائیے نفس کیا ہے؟ کمیل کے مبلغ علم کا تو اندازہ کیجئے کہ کمیل کس معاشرے کا آدمی ہے، کہاں سے اقتضاب کر رہا ہے، کمیل کس معاشرے کی تخلیق کر رہا ہے. آج ہم ہیں آج 1389 ہجری میں، کمیل کا انتقال ہوا ہے 83 ہجری میں، مگر ارتباط یہ پیدا کر دیا محبت آل محمد نے کہ جیسے ہم آپ کو دوست رکھتے ہیں اسی طرح کمیل کو بھی دوست رکھتے ہیں. ہمارا رشتہ محبت کا ماضی سے بھی ہے، حال سے بھی ہے، مستقبل سے بھی ہے. مولا نفس کیا ہے؟ فرمایا کمیل کس نفس کے متعلق پوچھ رہا ہے، کس نفس کے متعلق پوچھ رہا ہے. عرض کی مولا کیا نفس بھی متعدد ہے؟ کہاں نفس متعدد ہے، نفس زیادہ ہے. عرض کیا پھر تو ارشاد ہو، ارشاد ہو. کہ کمیل پہلا نفس ہے نامیہ نباتیہ، جو نباتات میں ہے،
جو نمو پذیر ہے، جس میں اوگنا ہے بڑھنا ہے، یہاں سے نفس شروع ہوتا ہے. نامیہ نباتیہ کمائل، اس کی پانچ حالتیں ہیں، دو خصوصیتیں ہیں. نامیہ نباتیہ کی پانچ حالتیں ہیں، دو خصوصیتیں ہیں: دافعہ، حازمہ، جاذبہ، ماسکہ، مربیہ. اس کی پانچ حالتیں ہیں اور دو خصوصیتیں، زیادتی ہے یا نقصان ہے. یعنی یا نمو پذیر نفس، یا جذب کرے گا یا دفع کرے گا. جذب کرے گا تو ہضم کرے گا، ہضم کرے گا تو اپنی آپ تربیت کرے گا. دافعہ، جاذبہ، حازمہ، مربیہ، ماں سے کہا، اور جس جس کو جذب کرے گا اس کو روک رکھے گا. یہ نامیہ نباتیہ کے حالات ہیں. یا زیادتی ہے یا نقصان ہے، مطلب یہ کہ یہ اپنے حدود سے آگے بڑھ جائے گا یا مقام نقص میں رہے گا. اور فرمایا کمائل وہ دوسرا نفس حسیہ حیوانیہ ہے، جہاں احساس ہیں، جہاں احساس ہے، اور اس کی پانچ حالتیں ہیں: سامعہ، باصرہ، ذائقہ، شامہ، لامسہ. سننا، دیکھنا، چکنا، سونگنا، محسوس کرنا، یہ پانچ حالتیں ہیں اور اس کی دو خصوصیتیں ہیں: جذب اور دفع. یہ حسیہ حیوانیہ ہے. یعنی کچھ نفس ایسے ہیں جو ابھی نامیہ نباتیہ میں ہیں، فقط کھاؤ پیو، جذب کرو، پرورش کرو، سو جاؤ، آرام کرو. زیادتی ہے تو زیادتی ہے، نقصان ہے تو نقصان ہے، پرواہ نہیں ہے. وہاں سے نفس آگے بڑھا تو حسیہ حیوانیہ میں آیا، دیکھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے، سونگتا بھی ہے، چکھتا بھی ہے، اور پھر اپنے دشمن کو دفع کرتا ہے، اپنے دوست کو جذب کرتا ہے. تیسرا نفس، نفس ناطقہ قدسیہ. اب نفس حیوانیہ نے ترقی کی تو نفس ناطقہ کی منزل پر آیا. اب یہاں کی پانچ حالتیں ہیں: علم، حلم، فکر، ذکر، نباہت. علم ہے، حلم ہے، فکر کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، نباہت اپنے آپ کو متنبہ کرتا ہے، اپنے آپ کو متنبہ کرتا ہے. اس کی دو خصوصیتیں ہیں، اس کی دو خصوصیتیں ہیں: ایک طہارت، دوسرے خود شناسی. وہ اپنے آپ کو پہچانتا ہے، اور جب یہاں سے ترقی کر کے چلا تو چوتھا نفس ہے، نفس کلیہ الہیہ. نفس کلیہ الہیہ، اس کی پانچ حالتیں ہیں، دو خصوصیتیں. پہلی حالت صبر در بلا، کلیہ الہیہ ہے، صبر در بلا، مصیبتوں میں صبر کریں. نعیم در شقا، شقاوتوں کو نعمت جانے، جہاں جہاں عداوتیں ہوں اس کو نعمت سمجھتا جائے کہ اب میں صبر کروں گا تو پروان چڑھوں گا. صبر در بلا، نعیم در شقا، عز در ذل. جہاں جہاں ذلتیں نظر آئیں، دنیا کے لیے ذلت ہو اس کے لیے عزت بن جائے. غنا در فخر، فقر کے عالم میں اس کی تمنگری دیکھنے کے قابل ہو. بھوکا صحیح مگر غنی ہے. اور آخری حالت بقا در فنا، اس کو کوئی فنا کر ہی نہیں سکتا، اس کے لیے بقا ہی بقا. اور اس کی دو خصوصیتیں ہیں: تسلیم اور رضا. یہ ہے نفس کلیہ الہیہ. اور یہاں گفتگو رک رہی ہے کہ انہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ. یہ کلیہ الہیہ، یہ شجرۃ مبارکہ ہے. نفس کلیہ الہیہ شجرہ مبارکہ ہے، جس سے کوکب دری تالے ہوتا ہے، اور یہ کوکب دری نور عطا کرتا ہے. تو کمائل کو بھی نور ملتا ہے، مجھ کو بھی نور ملتا ہے، آپ کو بھی نور ملتا ہے.
كمائل بن زياد نقي، حجاج بن يوسف نے اعلان کیا کہ کمائل کو اطلاع دے دو کہ حکومت کو ان کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اب کمائل کا یہ عالم ہے کہ بعد شہادت امیر المومنین کمائل ایک بستی سے دوسری بستی میں جاتے، ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں میں جاتے، ایک قریے سے دوسرے قریے میں جاتے اور کہتے تم نے مجھے پہچانا، میں کمائل ہوں، آؤ جتنی مہلت ہے مجھ سے مولا کے فضائل سن لو، آؤ مجھ سے قرآن کی تفسیر سن لو، آؤ مجھ سے علم کی حقیقت سن لو۔ اس طرح سے کمائل کا سارا وقت گزرا۔ تاریخ آل محمد میں غلامان آل محمد کے جب واقعات بیان کیے جاتے ہیں تو چند آدمی ایسے ہیں کہ جنہوں نے نشر و اشاعت کا کام اپنے ذمہ لیا تھا، ایک عمار ہیں، ایک بوزر ہیں، ایک کمائل ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے طے کیا تھا کہ ہم کبھی گھر میں نہیں بیٹھیں گے، آج کہیں کل کہیں، ان کو یہ فکر نہیں کہ کھانے کو کیا ملے گا، ان کو یہ فکر نہیں کہ بچے کیسے پلیں گے، ایک ہی مقصد ہے کہ میرے مولا کی تعریف ہو جائے۔ حجاج کو پتا چلا کہ کمائل علی کا ذکر کیے چلے جا رہے ہیں، کہا کمائل سے کہہ دو کہ وہ اپنے آپ کو حاضر کرے۔ کمائل ملتے ہی نہیں، فوجیں گئیں، تھک کر آئیں، جاسوس گئے، مایوس آئے، کسی کو کمائل نہ ملے۔ حکم دیا کہ کمائل کے جتنے اعزاء ہیں سب کی ملکیتیں حکومت ضبط کر لیں۔ یہ اعلان ہوا اور کمائل کو اطلاع پہنچی، بے اختیار حجاج کے دربار میں آ گئے، کہا مجھے اکیلے سے تجھے کام تھا، میری وجہ سے میرے اعزاء کیوں پریشان ہوں، چاہتا کیا ہے، چاہتا کیا ہے؟ کہا کچھ نہیں، تو یہ کیوں اس نشر و اشاعت کا کام اپنے ذمہ لیے ہوئے ہے؟ کہا میں نے اس لیے یہ کام ذمہ لیا ہے کہ دنیا میں ایک ہی تو گھرانہ ہے سچا، ایک ہی تو گھرانہ ہے دنیا میں عدل والا، ایک ہی تو گھرانہ ہے دنیا میں جس نے قیام کیا اللہ کے لیے، ایک ہی تو گھرانہ ہے دنیا میں کہ جس نے گواہی دی عدل کے ساتھ، اور یہ کہہ کے سورہ مائدہ کی اس آیت کی تلاوت کی جس کی عزت میں نے حاصل کی، کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اور آیت کو مسلسل کر کے حجاج کو متنبہ کیا، لا یجرمنکم شنعان قوم علی ان لا تعدلوا، کسی قوم کی دشمنی کہیں تم کو عدل سے نہ ہٹا دے، عدلوا ہوا اقرب للتقوی، عدل کرو یہ تقوی سے قریب ہے، ان اللہ قبیر بما تعملون، اللہ جانتا ہے کہ تمہارا عمل کیا ہے۔ کمائل نے کہا مجھے تمہارے وعظ و پند کی ضرورت نہیں، میں نے طے کر لیا ہے۔ حجاج نے کہا مجھے تمہارے وعظ و پند کی ضرورت نہیں، میں نے طے کر لیا ہے۔ کمائل نے کہا میں جانتا ہوں تو نے طے کر لیا ہے کہ تو مجھے قتل کر دے گا۔ کہا تجھ کو یقین ہے؟ کہا ہاں۔ کہا کیسے؟ کہا صادق امین نے کہا ہے۔ صادق امین نے کہا ہے، نتا بچھائی گئی، جلاد حاضر ہوا، کمائل نے گردن جھکا دی، تلوار بلند ہوئی، بے اختیار کمائل نے آواز دی، اسی خاص معاشرے کی آواز، السلام علیکا یا امیر المومنین، سلام کیا اپنے مولا پر۔ کمائل کا سر کہیں، تن کہیں، بظاہر حجاج نے کمائل کو قتل کر دیا، مگر کمائل نے حیات جاویدہ پائی، کمائل زندہ رہ گئے، ایمان کے اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، دعا کے اعتبار سے، جہاں دنیا میں تمام ماننے والے اس گھرانے کے اس دعا کو پڑھتے ہیں،
اور خصوصیت سے جب شب جمعہ کربلا میں ہوتے ہیں یا نجف میں ہوتے ہیں یا کاظمین میں ہوتے ہیں یا مشہد میں ہوتے ہیں تو دعا کمائل کے علاوہ کوئی اور دعا نہیں پڑھی جاتی. اس سے بڑھ کے اور کیا عزت ہے کمائل کے لیے؟ یہ معاشرہ ہے جس معاشرے سے ہمارا لگاؤ ہے اور رہے گا. یہی ہیں جن کی ہم تعریف کرتے رہیں گے, یہی ہیں جن کی مظلومیت نے دنیا پر اپنا سکہ بٹھایا اور یہ بتلایا کہ باوجود اس کے کہ سب ظلم ہوئے مگر ہم نے اپنے مولا کا دامن نہیں چھوڑا. یہ تھی صحیح معنی میں تلقین آل محمد کی, اور یہ تھا اثر کربلا کا جو نسلن بعد نسلن و بطنن بعد بطنن آج تک پہنچ رہا ہے. کربلا کربلا یہ محرم ہی کا مہینہ ہے, محرم ہی کا مہینہ ہے. اہل بیت کوفے میں آ رہے ہیں, اہل بیت کوفے میں داخل ہو رہے ہیں. شام کا دربار اگرچہ بہت سے واقعات کے اعتبار سے قابل ذکر ہے لیکن کوفے کے دربار میں آل محمد کو تکلیف بہت ہوئی ہے, اس لیے کہ عبیداللہ ابن زیاد بڑا بدزبان تھا. اس نے بہت ناسزا کہنے کی کوشش کی اور پھر کوفہ جس عالم میں تھا سب کو علم تھا, ہر طرف سے دوست گرفتار کر لیے گئے تھے, اسیر کر لیے گئے تھے. روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ قیدی دربار میں آئے اور ایک مرتبہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پہلے ہی سے اس نے اشارہ کر رکھا تھا کہ کسی اور قیدی کو لاؤ. دربار میں ایک اور قیدی آئے, مجالت نہ تھی اس قیدی کی جو شہزادیوں کو دیکھے, اس نے صرف ایک مرتبہ عابد بیمار کو دیکھا اور اپنا سر جھکا لیا. یہ مختار تھے, یہ مختار تھے کہ ابن زیاد نے مختار کو زندان سے کوفے کے طلب کیا, دیکھو سیدانیوں کو دیکھو, مجال نہ تھی مختار کی کہ سیدانیوں پر نگاہ ڈالے, فقط اپنے امام کو دیکھا اور امام کو دیکھ کے قسم کھائی کہ مولا اگر بدلہ نہ لوں تو تیرا غلام نہیں. الہی و سیدی و مولایا و ربی, خداوندہ ہم کو کامل الایمان کا, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی بھر لاؤ, ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم فرماؤ, تعجیل فرماؤ.